انفارچونیٹلی ہمارے ہاں لمبا سجدہ کرنے کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے، اور جتنے لوگوں کو الرجی ہے، اور خاص طور پہ جن کو سنیزنگ ہوتی ہے، جن کے نیزل پالیپس بڑے ہوتے ہیں، جن کو فلو اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس فلو سے برا حال ہو جاتا ہے، اگر ہم 10 چیزوں کے اوپر سجدہ کریں، پہلی بات پیٹ ران کے ساتھ نہیں لگنا چاہیے، بازو زمین کے ساتھ چپکنے نہیں چاہیے، بازو کے بغل کی جو سفیدیاں نظر آنی چاہیے، بازو کے اندر سے بکری کا بچہ گزرنا چاہیے، 7 ہڈیوں پہ سجدہ کرنا ہے، 2 پاؤں ہیں، 2 گھٹنے ہیں، 2 ہاتھ ہیں، اور 7ویں یہ ہڈی ہے، سینٹر والی یہ ہڈی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ کیوں کرنی ہے؟ یہاں پہ ہمارا سائنس ہے، ہمارے کتنے سائنس ہیں یہ یہاں کھلتے ہیں، یہ فرنٹل سائنس ہے وہ بھی یہاں کھلتا ہے، میگزینری سائنس ہے وہ بھی یہاں کھلتا ہے، ٹیمپورل سائنس ہے وہ بھی یہاں کھلتا ہے، آکسیپیٹل سائنس ہے، ہمارے سارے سائنس یہاں کھلتے ہیں۔ بلکہ آکوپنکچر میں سوری ٹو کٹ یو سر کہ وہ پنس بھی یہاں پہ ان پوائنٹس پہ لگائی جاتی ہیں اوپن کرنے کے لیے۔ جی تو یہ جو جگہ ہے جب آپ اس کو پریس کرتے، اور یہ تب ممکن ہے جب آپ اپنے پاؤں کی ایڑیوں کو ملائیں گے۔ اچھا، پاؤں کی ایڑیوں کو ملانا ہے؟ جب پاؤں کی ایڑیاں ملیں گی اور پاؤں کی انگلیاں آپ پریس کریں گے، دین آپ کے یہاں پہ جو ہے وہ پریشر بلڈ اپ ہوگا۔ انفارچونیٹلی ہم لوگ سجدہ کرتے ہیں بالکل قریب، جی، اور جب پیٹ آپ کے اس کے ساتھ لگ جاتا ہے تو جو آپ کے اسپائنل کارڈ کا جو پوسچر ہے، جو اس کی ایک الائنمنٹ ہے، وہ سٹریٹ نہیں رہتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سجدے کی حالت میں ہمارے جو ورٹیبریٹس ہیں، ہمارے جو موہرے ہیں، اس کو کھولنا چاہتا ہے، ان موہروں کے درمیان جو ڈسک ہے اللہ اس کو دوبارہ سے ہیل کرنا چاہتا ہے، اور ان ڈسک کے اندر سے جو نکلتی ہے نرو، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایکٹیو کرنا چاہتا ہے، اور یہ جو ہمارے C1 سے لے کے C7 تک یہ جو سروائکلز ہیں، یہاں سے جو نروز نکلتی ہیں وہ ہمارے نوز کو جو انرجی پرووائڈ کرتی ہیں برین کے اکارڈنگ۔ تو جب ہم لمبا سجدہ کریں گے تو یہ الرجی کا اتنا زبردست علاج ہے، آپ ہر نماز کے بعد 10 منٹ کا سجدہ کریں، میکسیمم 10 سے 12 دنوں میں یہ پرابلم ٹھیک ہو جائے گی۔ یہاں ایک اور بات ایڈ کروں، واللہ ڈاکٹر پرکاش ہیں، ہندو ہیں، جی، وہ برہمن ہیں، وہ کہتے ہیں ڈاکٹر شافت میری 2 وائف مجھے چھوڑ کے صرف اسی وجہ سے گئی، مجھے کسی نے آپ کا واٹس ایپ پہ یہ لیکچر بھیجا لمبا سجدہ کرنے کا۔ میں نے کہا یار بات تو بندہ لاجیکلی کر رہا ہے، کر کے دیکھ لیں۔ کہتا ہے 21 دنوں میں میں نے 21 دن پراپر سجدہ کیا، واللہ 22ویں دن میں اٹھ کے نا میں ڈھونڈ رہا تھا مجھے پرابلم کیوں نہیں ہو رہی، اور وہ اسپیشل میرا شکریہ ادا کرنے کے لیے نیو یارک سے پاکستان